حماس کی اسرائیل کے خلاف سوئسائڈ کی جو کارروائیاں ہیں، سوئسائڈ بومبنگ کی جو کارروائیاں ہیں، ان کا جہاد میں کیا مقام ہے؟ آپ جہاد کے موضوع پر کب خطبہ دے رہے ہیں؟ انشاءاللہ میں آئندہ خطبہ جہاد کے موضوع پہ ہی دوں گا اور اس میں اس موضوع پہ گفتگو کر لوں گا۔ یہ سوال بالکل ویسا ہی ہے جیسے کسی صاحب نے نجی مجلس میں گپ شپ کرتے ہوئے مودودی صاحب سے پوچھا کہ صاحب، اگر کسی ملک سے دفاع کا معاہدہ کیا جا رہا ہو تو چوری چھپے اس کے خلاف جہاد بھی کیا جا سکتا ہے؟ یعنی کشمیر وشمیر کا کوئی ذکر نہیں اس میں۔ کسی شخص سے، یعنی اگر کسی ملک سے ایک طرف ہم دفاع کا معاہدہ کر رہے ہوں تو دوسری طرف ہم جہاد میں بھی اس کو مدد کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، یا وہ کریں یا وہ کریں۔ دوسرے دن اخباروں میں خبر آ گئی، مودودی صاحب نے جہاد کشمیر کو حرام قرار دے دیا۔ بھائی اس قسم کے سوالات مجھ سے نہ کیا کریں، مجھے پتا ہے کہ وہ ریکارڈ ہو رہے ہیں۔ میں سوئسائڈ بمبے کے بارے میں جو کوئی جملہ کہوں اور اس سے سیاسی طور پہ غلط یا ناجائز کوئی فائدہ اٹھانا چاہے، میں اس کا موقع نہیں دوں گا۔